ملک شامل سگلا فتح ملوت راج ہو رہا نمبر سے دو سال دام تو بہت بہت دن آیا دو سو روپیہ دیتا تھا دن آیا دو سو دوڑیاں دیتا تھا دو سو روپیہ دیتا تھا دن پانچ کا دن آیا پانچ میں تو تو اکثر ہو رہا ہے تو پانچ کا دن آیا وہ آزان بلا اور آپ بول گئے گوٹ سے پیچھا جا ہو بند اس کے پاڑ کو جا رہے Thank you.
نواز بھوجوآنہ پورا 75 پھیرا ہے 200 روپئے سیکھا نہیں تھا نواز کا پورا 75 پورا ہاں پورا بولتے ہیں